बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो जो है इसमें ऐसे ख्वाब बयान किए जाएंगे जो इंसान के नाते से नहायत ही इंसान के करीब हैं। वैसे तो हर इंसान का जो अज़ा है उसका ख्वाब जो है बयान किया जा सकता है। ख्वाब के अंदर हाथ देखना, पाँव देखना, चेहरा देखना वगैरह वगैरह, ये बहुत अहम ताबीरात होती हैं, क्योंकि ये हर वक्त इंसान के साथ और इंसान इन्हीं को ख्वाब के अंदर बंदा देखता है तो फिर क्या ताबीरात होंगी। लेकिन चंद अहम ताबीरें, बल्कि इसकी बहुत ज़्यादा ताबीरात हैं। ख्वाब के अंदर बालों के मुतालिक बहुत ज़्यादा ताबीरात हैं और ये ख्वाब भी बहुत अहम हैं और ताबीरात भी इसकी अहम है। लेकिन मैं चंद जो है ताबीरें आपके सामने बयान करूँगा। अगर इस हवाला से किसी को कोई ख्वाब आए, क्योंकि हर इंसान जो होता है उसके सर पर बाल होते हैं और उसके जिस्म पर बाल होते हैं, उसकी आईब्रो पर जो है बाल होते हैं और उसके चेहरे पर बाल होते हैं। यानी बालों का एक ऐसा ख्वाब होता है कि जो कि इंसान के साथ ही है। इंसान अगर ख्वाब के अंदर ये कैफियत देखे तो फिर ये एक अहम मसला भी बन सकता है, क्योंकि हर वक्त इंसान के साथ जो हैं वो बाल हैं। अगर ये गिरना शुरू हो जाएं, इनको बंदा तब्दील देखे, रंग का तब्दील देखना, यानी वगैरह वगैरह जो मामलात ख्वाब के अंदर बंदे को नज़र आएँ उसी हिसाब से इसकी तबीर की जाती है। मैं आम तबीरें जो हैं वो आपके सामने रखूँगा, क्योंकि ख्वाब बड़े अहम है, उसकी तबीर भी इंशाल्लाह अहम ही होगी। और अगर इस हवाला से किसी को कोई ख्वाब आए तो ज़रूर हमसे रब्ता करें। इंशाअल्लाह और रहमान हम कोशिश करेंगे कि उसको अच्छी से अच्छी ताबीर बताई जाए, ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो रहनुमाई है वो बंदा हासिल कर सके। नंबर एक, ख्वाब के अंदर बालों का गिरना। अगर बंदा ये देखता है तो एक इसकी तबीर ये है कि उसका पैसा जो है ना वो ज़ाया होने की तरफ इशारा है। पैसा उसके सब पास होगा लेकिन ज़ाया हो जाएगा, फजूल खर्ची में वो बंदा पैसा जो है ना ख़र्च कर देगा। अहम ताबीरें मैं आपके सामने रखूँगा, वरना हर जो जिस्म पर बाल हैं उनकी हर एक की ताबीर जो है वो मौजूद है। इसी में नंबर दो है, ख्वाब के अंदर अगर बाल गिरते बंदा देखते, ये परेशानी की भी अलामत है, क्योंकि बालों का गिर जाना ये परेशानी की भी एक अलामत हो सकती है। जब कहते हैं ना कि सोच की वजह से बाल जो हैं गिर गए हैं। अक्सर आम उस्ताद भी बात कर देते हैं कि आपको समझा कर मुझे सफ़ेद बाल हो गए हैं, यानी मेरे बाल जो हैं गिर गए हैं आपको समझा के। यानी इस अगर हिसाब से देखा जाए तो इसकी तबीर ये भी बनती है कि ये ज़्यादा गहरी सोच रखने वाला बंदा है जिसके बाल गिर जाते हैं। नंबर तीन है, औरत देखती है उसके बाल गिर रहे हैं तो ये मुश्किलात की तरफ इशारा है और दबाव की तरफ इशारा है, क्योंकि औरत के जो बाल होते हैं वो औरत की खूबसूरती होती है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके खामद के लिए जो है बालों की खूबसूरती बनाई है, अगर उसके बाल गिरना शुरू हो जाएं तो ये उसके लिए एक परेशानी और दबाव की शक्ल जो महसूस होती है, इस ख्वाब को फौरी तौर पर ज़ाइल कर दें। और नंबर चार है, अगर मर्द देखे कि बहुत ज़्यादा उसके जो हैं बाल गिर रहे हैं, यानी वो अपने बालों को जड़ता हुए देखे, ख्वाब के अंदर उसके बाल गिर रहे हैं और बहुत ज़्यादा हैं, तो ये जो है इंसान पर ज़िम्मेदारियों की तरफ इशारा होता है। यानी उस पर ज़िम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा हैं, सोचो बचार उस पर बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये उसको ख्वाब आया। अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाए और सोच समझ के चले तो इंशाल्लाह उसके लिए बेहतरी होगी। नंबर पाँच, ख्वाब के अंदर बालों का ही देखना और गिरना, इसकी तबीर एक ये भी है, बहुत ज़्यादा बाल जो हैं वो गिरते हुए नज़र आ रहे हैं। तजारत में कमी की तरफ इशारा है, तजारत में ये जो है वो घाटे की तरफ इशारा है। इस ख्वाब को फौरी तौर पर ज़ाइल करें अगर बहुत ज़्यादा बाल उसको नज़र आएँ। नंबर आठ, अगर लड़की देखे ख्वाब के अंदर उसके बाल जो हैं वो जड़ रहे हैं थोड़े थोड़े, तो ये ज़हानत की तरफ भी इशारा है और काबिलियत की तरफ भी इशारा है, क्योंकि जो बाल गिरते हैं ना वही पहली बात आ गई कि ये सोचो बचार और जहन को ज़्यादा इस्तेमाल करने की तरफ है। तो औरत जो है उसके बाल बहुत ज़्यादा होते हैं, अगर उसके बाल थोड़े थोड़े गिरते हुए नज़र आएँ तो ये काबिलियत और जहानत की तरफ इशारा है, वो अपने जहन को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। और दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मिशन में जो वो काम कर रहे हैं अच्छा है तो उनको कामयाब कर दे। नंबर आठ, ख्वाब के अंदर बंदा बाल गिरते हुए देखे तो अगर सफ़ेद बाल देखे
تو اس کی کیا تھا، اس کی تعبیر ہے کہ یہ بھی اگر لمبی عمر پائے گا، وہ مرد ہے عورت ہے، اگر اس کے بال سفید ہو گئے ہیں اور وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے بال سفید ہے، تو لمبی عمر اور بزرگی کی طرف اشارہ ہے اور اچھائی کی طرف اشارہ ہے، بڑا ہی اچھا یہ تو خواب ہے اور زندگی اس کی آسان ہوگی، اچھا خواب ہے۔ نمبر 9، خواب کے اندر سیاہ بال جو ہیں وہ اگر گرتا ہوا بندہ دیکھے تو اس کا کیا معنی بنے گا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خوشی کی طرف اشارہ ہے، اچھائی کی طرف اشارہ ہے، کوشش کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ وہ جوانی کے اندر ہی کوشش کر رہا ہے اور اس کے بال گرنا شروع ہو گئے اور یہ آگے بڑھنے کی طرف اشارہ ہے، اچھا خواب ہے۔ نمبر 10، خواب کے اندر اگر لڑکی دیکھے کہ سیاہ بال اس کے جو ہیں وہ گر رہے ہیں تو اس کی کیا تعبیر بنے گی؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو کوئی خوشی ملنے والی ہے، یعنی ایسا اچھی سوچ اور ایسا اچھا اس کا ذہن ہے کہ اس کی وجہ سے اس کے بال جو ہیں وہ گرے اور سیاہ بال ہیں، تو اللہ رب العزت اس کو کامیابیاں عطا فرمائیں گے، اچھا خواب ہے۔ نمبر 11، بہت زیادہ بال گرتے ہیں، اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے وہ عبادت میں کمی، عبادت کے اندر کمی کرنے کی طرف اشارہ ہے، یعنی عبادات کے اندر اس کی کمیاں ہیں تو اپنی اس کمی کو دور فرمائے۔ نمبر 12، خواب کے اندر کنگھی سے بال گرنا، اگر کنگھی بندہ کر رہا ہے تو اس کے بال گر رہے ہیں تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اگر تو وہ جوان ہے، مرد ہے عورت ہے، جوان ہے، کنگھی سے بال گر رہے ہیں تو پھر جتنے بال گر رہے ہیں نا اس کے مطابق انشاءاللہ اس کو بلائیاں حاصل ہوں گی کیونکہ وہ کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 13، خواب کے اندر زیادہ بال گرنا، یہ زندگی میں آسانی کی طرف اشارہ ہے، یہی سوچ و بچار جو بندہ کر رہا ہے اس کی طرف یہ اشارہ ہے۔ نمبر 14، شادی والی عورت کے بال گرنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ دونوں اچھی سوچ کے مالک ہیں اور کوشش کر رہے ہیں اچھائی کی طرف، ان کو کامیابیاں ملیں گی اور یہ بہت ہی اچھا ان کے لیے خواب ہے۔ نمبر 15، خواب کے اندر بال بندے کے گر رہے ہیں تو بندہ رو رہا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر مشکل بھی ہو سکتی ہے، پریشانی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے قرآن پاک کے اندر موجود ہے وَبِيَضَّتْ عَيْنَاهُ، کہ ان کی آنکھیں کمزور پڑ گئی، یعنی غم اور پریشانی کی وجہ سے، تو بالوں کا زیادہ جو ہے گر جانا اور بندہ رونا، بندے کا رونا، مرد عورت ہے وہ رو رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے سامنے کو مشکلات ہو سکتی ہیں، پریشانیاں ہو سکتی ہیں، اگر ایسا خواب آئے تو ان کو فوری طور پر زائل کر دے۔ نمبر 16، خواب کے اندر آئی برو جو ہیں ان کے بال گرتے ہوئے دیکھنا، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ غم اور پریشانی والی اس کو خبر ملنے والی ہے، کیونکہ یہ آنکھوں کا مسئلہ ہے اور یہ جو بال ہیں یہ بندے کی خوبصورتی ہیں، یہ پریشانیوں کی طرف اشارہ اور اس کو کوئی ایسی خبر ملے گی جو غم والی خبر ہے۔ نمبر 17، خواب کے اندر اگر بندہ زیر ناف اپنے بال صاف کرتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ بندہ صفائی والا ہے، اچھا ہے اور نیکیوں میں زیادہ بڑھنے والا ہے، اگر بندہ یہ کام کر رہا ہے تو وہ اچھائی کی طرف اشارہ ہے، اللہ رب العزت اس کو نیکیوں کی توفیق عطا فرمائیں گے، وہ اچھے اچھے کام کرے گا جو کتاب و سنت کے مطابق ہوں گے انشاءاللہ۔ نمبر 18، خواب کے اندر بغلوں کے بال جو ہیں وہ اتارنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو ایسی توفیق عطا فرمائیں گے وہ حق اور سچ کو پہچانے گا، یعنی حق اور سچ کو وہ پہچان لے گا، کیونکہ یہ ایسے ہوتے ہیں کوئی بندہ دیکھ نہیں سکتا، وہ زیر ناف ہوں، وہ یہ بال ہوں اور خود بندہ خواب کے اندر اتار رہا ہے تو یہ حق کو پہچاننے کی طرف اشارہ ہے، بڑا ہی اچھا یہ خواب ہے۔ نمبر 19، خواب کے اندر داڑھی جو ہے وہ بندے کی گر رہی ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ مشکلات کی طرف اشارہ ہے، ذلت کی طرف اشارہ ہے، اگر خواب کے اندر داڑھی کوئی کاٹ رہا ہے یا داڑھی کے بال کوئی کاٹ رہا ہے اور داڑھی گر رہی ہے تو یہ پریشانی، مشکلات اور تنگی کی طرف اشارہ ہے اور ذلت کی طرف اشارہ ہے، تو اس خواب کو فوری طور پر ہے زائل کر دینا چاہیے۔ نمبر 20، خواب کے اندر کوئی مونچھوں کے بال کٹواتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو کتاب و سنت کا پابند بنائیں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا، داڑھی کو بڑھاؤ اور مونچھوں کو کٹواؤ، تو جو بندہ مونچھیں کٹواتا ہے، مرد جو خواب یہ دیکھ رہا ہے تو اللہ رب العزت اس کو حق کی جو ہے پہچان کروا دیں گے، یعنی کتاب و سنت کا وہ پابند بندہ ہے، اچھا انسان ہے وہ۔ یہ تھے نہایت ہی عام خواب، اور خواتین کے حوالے سے بھی ایسے خواب ہیں، اگر کوئی پوچھنا چاہے بالوں کے متعلق جو ہیں
تو انشاءاللہ الرحمن آپ کو صحیح جو تعبیر ہے وہ انشاءاللہ بتائی جائے گی۔ اور بالوں کا سفید ہونا، بالوں کا گر جانا، بالوں کے متعلق ناک کے بال، مونچھوں کے بال، عورت کو داڑھی کا آ جانا، غیر فطرتی جو ہیں وہ بال اگ جانا، چہرے پر بال، یہ سارے معاملات ہیں اور سارے یہ خواب بھی آ سکتے ہیں اور ان کی تعبیر بھی ہے۔ اگر کسی کو ایسا خواب آئے، تمام ناظرین میں سے یا دیگر احباب جو ہماری ویڈیوز واچ کرتے ہیں دیکھیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں۔ انشاءاللہ الرحمن آپ کو جو اللہ کی طرف سے انعام خواب میں ہوگا وہ انشاءاللہ بتایا جائے گا، اللہ کے دیے ہوئے علم سے اور اللہ کی توفیق سے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے تمام کے معاملات جو ہیں وہ آسان فرمائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔